الرحیم معزز ناظرین و سامعین میں معین احمد عباسی آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پراپرٹی بینک اسلام آباد معزز ناظرین آپ کی خدمت میں ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں آج میں جس لوکیشن کے اوپر کھڑا ہوں یہ آپ کی مین سی پیک روٹ ہے اور جس سوسائٹی کے بارے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں یہ آپ کی نووا سٹی ہے نووا سٹی کے متعلق ہم نے بہت ساری اس کی ڈیولپمنٹ کی ویڈیو بہت ساری ویڈیو اپلوڈ کی ہیں آپ لوگوں کو گائے بگائے نووا سٹی کے متعلق اپڈیٹ دیتے رہے ہیں تو آج ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آج اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مین سی پیک روٹ کے اوپر ٹریفک رواں دواں ہے اور آج کے دن موٹر وے کی جو پولیس ہے وہ بھی مین سی پیک روٹ کے اوپر انہوں نے اپنا جو ٹول پلازا ہے اس کا بھی افتتاح کر دیا ہے آنے والے ٹائم سی پیک روٹ سے نووا کو کیا مل سکتا ہے اور نووا کس حساب سے اوپر جائے گی یہ ساری چیزیں ان شاء اللہ اپنی ویڈیو کے لیے آپ کو ڈسکس کروں گا تو آپ لوگوں سے گزارش ہے ہم اپنی ویڈیو بناتے ہیں آپ لوگوں کی خاطر اتنے دور سے آتے ہیں چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو بارش ہو ہم آپ لوگوں کے لیے یہ ساری چیزیں کرتے ہیں ہم سے آپ لوگوں کا ایک ہی تقاضا ہوتا ہے کہ آپ لوگ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں معزز ناظرین آپ سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں اس میں کوئی لمبی چوڑی آپ کی کوئی ایفرٹ نہیں ہوتی صرف ایک بٹن کو دبانا ہوتا ہے اس بٹن کو دبا دیا کریں تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو اور جو لوگ ابھی تک نووا سٹی کے متعلق نہیں جانتے ان سے گزارش کرتا ہوں کہ نووا سٹی کے متعلق اگر آپ نے کوئی بھی انفارمیشن لینی ہے یا نووا سٹی کا وزٹ کرنا ہے یا اپنی پراپر یہاں پر بکنگ کروانی ہے تو میرا دیا گیا نمبر آپ کی سکرین کے اوپر موجود ہے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ سائٹ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی میں آپ کے لیے حاضر ہوں نووا سٹی کے متعلق یا ادر پروجیکٹ جتنے بھی پنڈ اسلام آباد کے اندر ہیں چکری روڈ سے لے کر نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ تک جتنے بھی کام کرتے ہیں کسی بھی پروجیکٹ کے حوالے سے اگر آپ انفارمیشن لینا چاہتے ہیں یا اس کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں یا اپنا بکنگ پروسیس کروانا چاہتے ہیں تو میرا نمبر آپ کی سکرین کے اوپر موجود ہے آج نووا سٹی کے متعلق بات کریں گے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سی پیک روڈ سے منحقہ ایک اچھی سوسائٹی جس نے آلریڈی جس کے ڈیولپر نے ایک اچھا کام کیا ہے ایک اچھی ساخت آپ نے بنائی ہے جس نے 75,000 کنال کے اوپر ایک اچھا پراپر ایک سوسائٹی لانچ کی ہے جس کا وہ ڈیولپر تھا حالانکہ وہ اس کا مالک نہیں تھا اس کے باوجود بھی آج اس کی اتنی ریپو بن چکی ہے مارکیٹ کے اندر کہ نیو سٹی واکینٹ کا اگر نام لیا جائے تو ہر آدمی اس سوسائٹی کو جانتا ہے اور اس کے کاموں کی وجہ سے جانتا ہے اتنی اچھی ڈیولپمنٹ اس نے کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ بیریا ٹاؤن بھی اس کے مقابلے میں جو سوسائٹی اس نے بنائی ہے ٹھیک ہے بیریا ٹاؤن کا ایک اپنا نام ہے ایک ملک ریاض صاحب کا اپنا نام ہے لیکن واک اینڈ کے اندر اتنی بڑی سوسائٹی کو لانچ کرنا اور اتنی سوسائٹی کے ڈیولپمنٹ کرنا اور خاص طور پر اس کے اندر جو سوسائٹی کی انتظامیہ نے وہاں پر سٹی آرکیٹ کے نام سے ایک شاپنگ مال بنایا ہے تو وہاں اور اس کے قرب و جوار جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہاں پر رہائش پذیر ہیں چاہے سوسائٹی کے اندر ہیں یا باہر ہیں تو وہ اتنے بڑے شاپنگ مال کے اندر آ کر شاپنگ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھے ڈیولپر کی نشانی ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ نووا سٹی جس کا ڈیولپر بھی چودھری جنید افضال صاحب خود ہیں اور سوسائٹی کے آنر بھی خود ہیں تو یہ اتنی اچھی لوکیشن ہے تو آنے والے 3 سے 4 سال کے اندر آپ نووا سٹی کے متعلق بہت اچھی یہاں پر پروفٹ کما سکتے ہیں اس کی مین وجہ یہی ہے کہ مین سی پیک روٹ یہاں فنکشنل ہو چکا ہے ٹریفک کی روانی اس وقت موجود ہے اور اتنی اچھی لوکیشن اس کی اگر آپ مین انٹرسٹ کی بات کروں تو یہ آپ اس کی مین انٹرسٹ بھی یہاں سے دیکھ سکتے ہیں بالکل مین سی پیک روٹ سے ہی مین انٹرسٹ اس کی شروع ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی آپ کی نووا سٹی ہے تو معزز ناظرین ایک اچھا پروجیکٹ ہے اس کو ضائع مت کریں جو لوگ نووا سٹی کے متعلق اپنی بکنگ پروسیس کروانا چاہتے ہیں یا آپ کسی بھی انفارمیشن نووا سٹی کے متعلق ڈیولپمنٹ کے حوالے سے یا کوئی بھی اگر آپ انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو میرا دیا گیا نمبر آپ کی سکرین کے اوپر موجود ہے ایک بات آپ سے پھر کرنا چاہتا ہوں کہ نووا سٹی ایک اچھا پروجیکٹ ہے 3 سے 4 سال آپ یہاں پر اگر ویٹ کر سکتے ہیں جیسے سوسائٹی انتظامیہ نے آپ کو ٹائم ڈیوریشن دیا ہے تو میں سمجھتا ہوں آج کا یہ 20 لاکھ والا پلاٹ آپ کا 1 کروڑ روپے کا ہوگا میرے الفاظ آپ نوٹ کر کے رکھیں یہ میری بات آپ یاد رکھیں گے کہ ایک بھائی نے بات کی تھی نووا سٹی کے متعلق تو معزز ناظرین آج کی میری یہ ویڈیو یہاں پر اختتام ہوتی ہے انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے